हारून साहब, सियासत के आशारिये मुस्बत हो रहे हैं तो फिर जो मुआशी आशारिये हैं वो मनफी क्यों हो रहे हैं? डॉलर क्यों इतना ऊपर चला गया अचानक से? सियासी बेयकीनी की वजह से। जब पंजाब में कुछ मालूम नहीं क्या होगा, मरकज में क्या होगा, दूसरी बात और अवामल भी हैं, वो मैं सारे आपको गिनाता हूँ। मिसाल के तौर पे डॉलर चाहिए उन लोगों को जिन्होंने खाम माल मंगवाना है अपनी सनतों के लिए, मशीनरी मंगवाई हुई है, सौदे हो चुके हैं, अब डॉलर वो जिस भाव भी खरीद रहे हैं। एक ये है फैक्टर। दूसरा ये है कि लोग पैसे मुल्क से बाहर भेज रहे हैं, और ये आज नहीं हो रहा अमल, ये मुस्तकिल जारी रहा, अब तेज हो गया। यानी ओवर इनवाइसिंग तो होती है, एक चीज़ $1 बिलियन की मंगवाई जाती है चीन से और दिखाई जाती है $1.5 बिलियन की। उसमें सारा FBR का क्यों मैं मुस्तकिल कहता हूं कि FBR को ठीक करें, तो वो इस वजह से। लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी घनौनी चीज है जिसकी कोई सियासतदान बात नहीं करता। मुझे हैरत है क्यों नहीं करते। देखिए, जो उनकी फॉरेन रिलेशंस कमेटी है उसके सरबराह ने, मैं नाम इसलिए नहीं ले रहा, मैंने इजाजत नहीं ली उसकी, एक पाकिस्तानी से जो अमेरिका के दौरे पे गया था, सरकारी शख्सियत से ये कहा कि अफगानिस्तान में आपने हमें धोखा दिया और हमारी शिकस्त का बायस बने। उन्होंने कहा, भाई आप एक सुपर पावर थे, आपने 20 साल वहाँ रहे, जंग लड़ी, आपको बता दिया गया कि आप कामयाब नहीं हो सकते, अवाम आपके साथ नहीं थे, और पाकिस्तान ने तो 70,000 आदमी अपना कुर्बान किए, $100-150 बिलियन का नुकसान पहुंचा, तो हमारा क्या कसूर है? तो उसने हंस के कहा कि हम एक सुपर पावर हैं और हमारी लीडरशिप क्यों सुब की मूल ले, और क्यों हजरा था वो, क्यों वो अपना लोगों के शर्मिंदा हो, और क्यों सियासी क़यादत अपना मुस्तकबिल दाव पे लगाए। तो हम तो किसी को जिम्मेदार ठहराएंगे। देखिए, 3 चीज़ों का वो मुतालबा कर रहे हैं अमरीकी, 3 चीज़ों का, बिल्कुल वाज़ेह, कोई एम्बिग्विटी नहीं है। ये सियासतदान ये बात इसलिए नहीं करते कि इनमें से कोई अमेरिका को नाराज नहीं करना चाहता। एक ये मांग रहे हैं अड्डे, अमेरिका अड्डे मांग रहा है यहाँ पे, हाँ जी, ये आपकी सरजमीन पे वो मौजूदगी चाहते हैं अपनी। अफगानों पे उनका गुस्सा खत्म नहीं हुआ और उसका गुस्सा हम पे भी, हमसे बदला लेना चाहते। दूसरा, वो कहते हैं कि इंडिया के साथ तजारत करो, बॉर्डर्स खोलो, और तीसरी बात यह है इसराइल को तस्लीम करो। सऊदी अरब की लीडरशिप ये रिस्क नहीं लेना चाहती कि वो तनहा तस्लीम करे। पाकिस्तान तस्लीम कर लेगा तो उनके लिए आसानी हो जाएगी। वो मेरा नहीं ख्याल डिफॉल्ट तक मामला जाएगा, खतरा तो है अगरचे, वो करीब करीब उसके आपको रखेंगे। अच्छा, लोग कह रहे हैं कि एटमी प्रोग्राम का भी मुतालबा करेंगे। वो अगर आप ये मुतालबे मान लेंगे तो उसके बाद करेंगे। इसका हल बहुत आसान है, ठीक, यानी करने में तो ज़ाहिर है दुश्वारियाँ होंगी इम्प्लीमेंट करने में, लेकिन हमें कराची जाना हो, फर्ज कीजिए जहाज पे नहीं जा सकते, कार पे नहीं जा सकते, बस पे भी नहीं जा सकते, रास्ता तो मालूम है ना आपको। अगर मोटरसाइकिल पे या साइकिल पे भी इवन जाना पड़े तो आप पहुंच जाएंगे अगर आपको रास्ता मालूम। रास्ता इसका वाज़ेह है। रास्ता इसका ये है कि आप प्यूटन को दौरे की दावत दें, अच्छा, आप रूस से तेल खरीदें, आप राशनिंग करें, $7-8 बिलियन गैर जरूरी इंपोर्ट्स पहले ही काफी बंद कर दिए और भी बंद कर दें। जो चीजें पाकिस्तान में बनती हैं वो मगर चंद महीने के का मसला है ना। $7-8 बिलियन आपने बचाने। ठीक, चीन आपका वजीर आजम चला जाए और वो इमरान खान जाए तो उसकी बात वो सुनेंगे, स्टेबल गवर्नमेंट हो, और वो चंद टेलीफोन कॉल्स की बात है कि वो गवर्नमेंट बन जाएगी। ठीक है, ये तो बिखर जाएंगे जब इनकी हुकूमत नहीं होगी, तो ये बिखर जाएंगे। और वो सपोर्ट गेन कर सकता है। अभी कराची में बल्दियाती इलेक्शन होंगे, उसमें भी जाहिर हो जाएगा। अच्छा, पख्तूनख्वा में भी होंगे बल्दियाती इलेक्शन। हालांकि पहले जो हुए थे इलेक्शन पहले मरहले में तो उनको नाकामी हुई, अब उसको नाकामी नहीं होगी। वो चला जाए, चीन और रूस मिलकर आपकी मदद कर सकते हैं। $40 बिलियन के इन्वेस्टमेंट के मुआहदे किए ईरान ने, तो पाकिस्तान में क्यों नहीं कर सकता रूस इन्वेस्टमेंट? उन्होंने कोई $50 बिलियन एक्स्ट्रा कमाए इस साल तेल से, वो पाकिस्तान को तेल दे सकते हैं, उधार दे सकते हैं। सही, इसलिए कि रूसियों को खतरा है अमेरिका से और उनके इत्तेहादियों से। जब आप इस तरफ जाएंगे
تو لامحالہ چین جو ہے یہ جرت کی بات ہوتی ہے، لامحالہ امریکہ کا رویے میں تبدیلی آئے گی. طاقت ایک نفسیاتی چیز ہے، طاقت کوئی ٹھوس چیز نہیں، طاقت کوئی میز کرسی نہیں ہے، چھت نہیں ہے، کوئی پہاڑ نہیں ہے، یہ ایک ذہنی کیفیت ہے. اگر آپ مضبوط ہیں، پرعزم ہیں تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. وہ بروس ریڈل نے کیا وہ کتاب لکھی ایک نو ایگزٹ فرام پاکستان. پاکستان کو چھوڑ نہیں سکتی دنیا. وہ امریکی ایک وزیر خارجہ تھی، ان کا نام کیا تھا، وہ کہتی تھیں پاکستان جو ہے وہ ایک عجیب درد سر ہے. پاکستان ایک اس کی اہمیت ہے، وسطی ایشیا کا دروازہ ہے پاکستان، اور اس کا بھی دروازہ ہے مشرق وسطیٰ کا بھی. جی تو پاکستان کو کوئی نظر انداز نہیں کر سکتا. پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، فوج ہے. سیاستدان کمزور ہیں. کیوں کمزور ہیں؟ ان کے ذاتی مفادات ہیں. صحیح. یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈے پہ چلنا چاہتے ہیں نواز شریف صاحب. تو یہاں تک کہہ دیا انہوں نے کہ پاکستانی فوج نے جتنے کشمیریوں پہ ظلم کیے ہیں اتنے تو انڈینز نے بھی نہیں کیے. پاکستانی فوج نے کشمیریوں پہ کون سا ظلم کیا ہے جی؟ کسی کی نکسیر نہیں پھوٹی. ہر زلزلے میں، تباہی میں، سیلاب میں پاکستان فوج مدد کرتی ہے. وہ ٹھیک ہے سیاسی کردار نہیں ہونے چاہیے، وہ ایک الگ بحث ہے. اچھا یہ کہہ دیا کہ ہمارا تمہارا رب ایک ہے، تم بھی آلو گوشت کھاتے ہو، ہم بھی آلو گوشت کھاتے. او بھائی وہ گوشت ہی نہیں کھاتے. جو لوگ کھاتے ہیں وہ ان کو وہ معیوب سمجھتے ہیں. بعض لوگ تو ان میں پیاز بھی نہیں کھاتے جو پکے ہیں. اور کتنے وہ متعصب اور ظالم ہیں، اور کیا اپنی مسلمانوں سمیت اقلیتوں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں. نواز شریف صاحب انہیں اپنا فطری حلیف قرار دیتے ہیں. کبھی مودی کے خلاف ایک لفظ انہوں نے کہا ہے؟ کبھی کشمیریوں پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے 10 سال سے ایک لفظ انہوں نے کہا؟ آج بھی شہباز شریف صاحب نے ایک ہومیوپیتھک قسم کا بیان دیا ہے. بھائی نے تو نہیں دیا، بھتیجے نے تو نہیں دیا ہے. تو یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. فضل الرحمان صاحب درخواست لے کے گئے تھے جی امریکی سفارت خانے، مجھے وزیر اعظم بنا دیں. جی جی. ان سب کا حال یہ ہے، تھوڑی سی جرت کی ضرورت ہے. عوام جو ہیں قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے، تکلیف برداشت کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے. کچھ ضروری اقدامات ہیں کرنے کے، وہ کریں. ایران سے آپ گیس لے سکتے ہیں. اگر آپ ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں تو دشواری تو بہت ہوگی، تکلیف تو ہوگی، مگر پھر آسانی. لیکن دنیا آپ کے ساتھ. ابھی سعودی عرب میں سعودی لیڈروں نے جو بائیڈن کے ساتھ کیا طرز عمل اختیار کیا. وہ کہتا تھا میں ان کو شودر بنا کے رکھ دوں گا. شودر وہ خود بنا، وہاں گیا اور جھکا. ٹھیک ہے. اچھا ہارون صاحب، سٹاک مارکیٹ کی تو صورتحال بہت زیادہ خراب ہے. ابھی ایک نجی پروگرام میں، ایک نجی چینل کے پروگرام کے اندر وزیر خزانہ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر ہم باقی رہے حکومت میں تو ڈیفالٹ نہیں کریں گے. زر مبادلہ کے ذخائر کتنے ہیں پاکستان کے؟ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کو $9 بلین کے قریب ہیں. مجھے ایگزیکٹ تو نہیں پتا. بات 6-7 مہینے کی 1 مہینے کی درآمدات کے لیے ہیں. اگر IMF نے پیسے دے دیے، وہ آپ کو ترسا کے دے گا تو پھر کچھ اور بھی مل جائیں گے. لیکن پھر بھی 6-7 مہینے نکلیں گے. اسی طرح خطرے میں رہیں گے، مہنگائی بہت بڑھتی رہے گی. میں نے آپ سے کہا تھا، اب اور لوگ بھی لکھ رہے ہیں یہ بات. مفتاح صاحب ایک غیر سنجیدہ آدمی ہیں اور انہیں کچھ پتہ نہیں ہے. وہ تو اپنے پوسٹر نہیں انہوں نے چھپوائے تھے، اپنے بینر ہی لگوائے تھے، اور وہ جیت رہے تھے بڑی آسانی کے ساتھ. تمام اطلاعات یہ تھی، سروے بھی یہی کہہ رہے تھے. غیر سنجیدہ آدمی ہیں. 5-7 منٹ سے زیادہ سیریس گفتگو، 5-7 منٹ بھی بہت مشکل ہے، فوکس ٹائم ہی نہیں ہے. پھر وہ غیر سیریس سنجیدہ گفتگو کرنے لگتے ہیں، لطیفے سنانے لگتے ہیں. ان کی بات کا کیا ہے؟ اصل میں بات یہ ہے، جو راستہ ہے پاپولر لیڈر، جمہوریت کیا ہے؟ جس کے ووٹ زیادہ ہے. یہ کوئی الیکشن تھوڑی تھا، یہ تو ریفرینڈم تھا. ساری پارٹیاں مل گئی، ساری. اسٹیبلشمنٹ کی سرپرستی بھی، میڈیا بھی ان کے ساتھ ہے، الیکشن کمیشن بھی ان کے ساتھ ہے. وہ 18 پارٹیوں سے الیکشن لڑا، سارے چودھری بھی خرید لیے، علاقائی چودھری جتنے ہوتے ہیں. تو اس کے باوجود اگر وہ 8% اس نے ووٹ زیادہ لے لیے، دراصل اس کے 10-12% ووٹ ان سے زیادہ ہیں. وہ آئے، اور انہیں بھی چاہیے خان صاحب کو زیادہ خوفزدہ نہ کریں لوگوں کو. حالات بہت خراب ہیں. ایسے موقع پر لڑائی جھگڑا جو ہے، باہمی کشیدگی، وہ خطرناک ہوتی ہے قوموں کے لیے. تاریخ یہ کہتی ہے کہ ایسے موقع پہ صلح جوئی سے کام لینا چاہیے، مصلحت سے کام لینا چاہیے، اور خوف کم کرنا چاہیے ان کو. وہ ڈرے ہوئے اندر سے، دراصل وہ ڈرے ہوئے ہیں. وہ ہنس رہے ہیں، اداکاری کریں. سیاستدان یہ فلمی اور ٹیلی ویژن کے اداکاروں سے بڑے اداکار ہوتے ہیں. ہنس نہیں رہے، رو رہے ہیں، خوف زدہ ہیں اندر سے.
صحیح ہے. آپ سورج ہوئی کی بات کریں, کل تک ہارون صاحب آپ کو یاد ہوگا ہم یہ بات کر رہے تھے عمران خان صاحب کو بڑے دل کا مظاہرہ کر کے دیگر سیاستدانوں سے بات کرنی چاہیے پاکستان کے لیے, معیشت کے لیے.